खान शायरी आपके हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम और सुनाएं के साथ मैं हूं इम्तियाज़ अहमद कुरैशी। आज आपकी मुलाकात करवा रहे हैं मारूफ शायर अदीब क़य्यूम ताहिर साहब से। क़य्यूम ताहिर साहब से हमने बड़ा स्पेशल टाइम किया है और शुक्रिया अदा करेंगे उनका कि उन्होंने स्पेशली जो है हमें ख़ास वक्त दिया है। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत मेहरबानी, आप तशरीफ लाए, बहुत शुक्रिया सर, आपके टाइम का बहुत शुक्रिया। आपने पहले भी जिक्र किया, तो फिर उसके बाद जब खबर का भी फ़ोन आया तो मैंने कहा कि नहीं यार, अब बहुत दिन हो गए हैं, तो फौरी तौर पर जो है ले जाना चाहिए। नहीं, ज़ाहिर बात आपकी मसरूफियत थी तो इस वजह से मसरूफियत चलती रहती है, लेकिन ये भी जो है क्योंकि अदब भी तो हमारी ज़िंदगी का उसी तरह ही हिस्सा है कि जैसे हम बाकी काम करते हैं, बल्कि शायद इसका ऐसा कुछ ज़्यादा हमने रखा हुआ है। हम सब ने इसका ऐसा जो इसमें फील्ड में हैं, अदब लिख रहे हैं, अदब पढ़ रहे हैं, तो हम इसको ज़्यादा वक्त देते हैं। इसमें लिखना लिखाना भी है, छपना छपाना भी है, और महफिल भी अटेंड करनी है। बहुत सारे दोस्तों के प्रोग्राम होते हैं जिनको आप अवॉइड नहीं कर सकते, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है एक साथ ही चलाना पड़ती हैं। तो वो मोहसिन भोपाली का वो मिसरा याद आता है कि हमारी जान पे दोहरा अज़ाब है मोहसिन। तो हम तो देखना ही नहीं, हाँ, क्योंकि हम अगर ज़रा सी भी कोताही कर जाएं जी अपनी आयली ज़िंदगी में या बच्चों की तरफ, तो कहेंगे वो जी शायर है। तो हाँ, ये तो एक उसको जो है उसको हमने इसलिए मीट करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ये किसी हालत में भी ये जुमला नहीं सुनना चाहते। आपको मैं बताऊं कि 3 अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साहबजादे हैं। मिसेस मेरी डॉक्टर अपनी जॉब में थी, यानी क्लिनिक में करना। तो उसमें ये था कि सेंट मेरीज़ में ये लगातार रावलपिंडी में ये पढ़ते थे। तो जो सबसे छोटा है वो सबसे बड़े से तकरीबन 10 साल के फ़र्क से है। ठीक। तो जब बड़ा जो है वो ओ लेवल तकरीबन ख़त्म कर चुका था, तो वो उस वक़्त जो है वहाँ की क्लास 1 में जा रहा था छोटा। सही, काफ़ी गैप था। तो लेकिन इसमें सारे अमल में उनके ए लेवल तक जो थे मेरे 25 साल बनते थे। मैंने एक दिन भी अपने बच्चों को किसी प्राइवेट पिक एंड ड्रॉप के साथ या उनको वैसे नहीं भेजा। मैंने 25 ईयर्स स्पेशली जिम्मेदारियाँ निभाई। ये मैंने अपनी जिम्मेदारी निभाई दिल से, जान से। और कभी बच्चों से प्यार भी है ना आपको, ये भी ये नहीं, बच्चों से ज़रूरी बात है कि बच्चे आपकी ज़िंदगी हैं। और देखना, ये कुदरत ने ड्यूटियाँ लगाई हुई हैं कि जब आपको अल्लाह ताला औलाद देता है तो एक ख़ास किस्म की मोहब्बत आपके अंदर वो डाल भी देता है कि, और फिर वो जिम्मेदारी होती है कि आप उसको निभाएं और आपको फिर निभाना होती है। इसी वजह से आपकी फैमिली लाइफ है। जब आपकी फैमिली लाइफ है तो आप एक और इंसान के ज़िम्मेदार हैं। जी बिल्कुल, आप उसके भी ज़िम्मेदार, बिल्कुल जिम्मेदार। और ये बातों में बात आ गई। मैं अक्सर कहता हूँ कोई दोस्त जो है जिनके अपनी बीवी के साथ आते हैं और उन्होंने घर नहीं बना कर दी, तो बाद में मुझे फ़ोन करके कहते हैं यार ये आपने क्या कह दिया, हमारे घर में आकर झगड़ा हो गया। तो मैं अक्सर दोस्तों को ये मशवरा देता हूँ जो करीबी दोस्त हैं, जब एक मर्द की उम्र 40 साल हो तो लामाला हमारे माशरे में बीवी 2 से 5 साल उसमें इसका गैप होता है, उम्र का कम होती है। तो आप उसको 35-36 साल की उम्र में अपनी बीवी को एक घर बना कर दें, जहाँ वो कम से कम 15 साल अपनी मनमानी कर सके। वो मनमानी क्या है कि सोफे को आज यूँ रखना है, बेड पर ये बेडशीट बिछानी है, मैंने पर्दे ये वाले लगाने हैं। जब उसकी बहू आ जाएंगी तो वो कहेंगी कि छोड़ो ये क्या हाल है, ये पुराने ज़माने का आपने सामान रखा हुआ है, इसकी जगह तो फलानी चीज़ आ गई अच्छी, वो फलानी चीज़ अच्छी आ गई। तो वो क्या है कि वो आपको वो भी एक ज़िम्मेदारी का एहसास है कि आप ना नफ़का तो है, लेकिन आप एक शेल्टर भी मुहैया करें, जो किसी भी फैमिली लाइफ के लिए इंतहाई ज़रूरी है कि आपके पास चाहे छोटा सा ही क्यों ना हो या 200 गज का ही हो, लेकिन हर बंदे को, और मैं शायरों से मैं ज़रूर कहूँगा, अदीबों से मैं ज़रूर कहूँगा कि आप इसको कभी भी इसको इस जिम्मेदारी से अपने आप को बचाएं नहीं, और मेहनत करके आप अपने घर वालों को, बच्चों को एक छत ज़रूर मुहैया करें। क़य्यूम साहब, मैं आपका वैसे भी शुक्रगुजार हूँ। ये तो चले एक सिलसिला है हमारा कि जब भी 2-4 दफ़ा आपसे मुलाकात से मुराद कोई स्पेशल मुलाकात, जैसे मैं ख़ास तौर पर जिक्र करना चाहूँ क्योंकि ये मौका है कि आप मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं और आपने भाई बन के मुझे बताया भी, जब वो साने आर्मी
पब्लिक स्कूल का हुआ था और हमने अलकरवा बेजोग में जो है एक स्पेशल प्रोग्राम किया था, तो वो आप आए थे वहाँ और हमने उनके नाम की जो है ड्राफ्ट वगैरह लगाने के लिए किया था, उनके नेम प्लेट्स के बारे में किया था, तो आपने बड़ी सपोर्ट की थी उसे, और वैसे भी आप सपोर्ट करते रहे। तो आज मौका था, मैंने कहा मैं ये ये आपने ये अगर कर दिए, मुझे तो सच्ची बात है कि कुएं में डाल वाला मामला हो जाता है तो मैं आपका याद शुक्रगुजार है। हूँ। अच्छा चलिए, मुझे ये बताएं कि ये तो आपने मैसेज दे दिया, मुझे ये बताएं कि अदब आपके नज़दीक क्या है, शायरी क्या है? शायरी क्या है? मैं सोचता हूँ कि शायरी इस अदब और शायरी इस कायनात का हुस्न, यानी आप जो भी रंग देखते हैं, जो भी आप चीज़ देखते हैं, वो जो भी हसीन चीज़ है वो शायरी। अब उस शायरी में आप आगे कितने डायमेंशन देते हैं कि आप उसमें गालिब भी बन सकते हैं, आप उसमें इकबाल भी बन सकते हैं, आप उसमें घुड़सवार भी बन सकते हैं, और आप उसमें जो हमारे कदीम उमर कैस वगैरह जो हैं आप वो भी बन सकते हैं। तो शायरी जो है उसको आप एक लतीफ़ तरीन जो एक जज्बा है, मैं उसे शायरी कहता हूँ, जिसमें आप अपने हर तरह के जज्बात का आप इज़हार कर सकते हैं, और खुरदरी से खुरदरी बात को भी आप बेहतर अंदाज में बयान कर सकते हैं। ये अच्छी बात की है, यही फ़र्क है खुरदरी बात में और खुरदरी शायरी बात की, हाँ, वो आप जब शायरी में उसको ले आएंगे तो वो, वैसे तो हम शायरी की हज़ार हाँ तारीफ़ें हैं जो हम सारा दिन करते रहते हैं और सुनी सुनाई सारी बातें हैं या कुछ और, लेकिन मैं जो समझता हूँ, मैं इसे हुस्न समझता हूँ कि शायरी ज़िंदगी का भी, कायनात का भी ये एक हुस्न है। हाँ। चलिए, ये तो आपने बड़ी जामिया तारीफ कर दी। मुझे बताएं अदब की तरफ आए कैसे? सबसे पहले ब्रॉटअप का बताएं कि कहाँ पढ़े, कहाँ लिखे, कहाँ क्या पढ़ा क्या लिखा। हाँ, हम, हमारा जो कबीला है वो ज़िला मियांवाली के कुनिया के साथ चश्मा बैराज के साथ गाँव था हमारा, दिन खोला के नाम से, जहाँ के बहुत बड़े एक अच्छे अफसानगार हामिद सराज बने हुए थे, और जहाँ खानका सराजिया वगैरह बना हुआ है, तो चश्मा बैराज भी बना। तो हमारा जो कबीला है ये बेसिक तो सारे न्याजी हैं, लेकिन हम आगे से उसकी जो ब्रांच है वो सुंबल, ये बहुत सारे हैं। यानी हम एक शहर का नाम लेते हैं दाऊद, दाऊद खेल भी एक्चुअली कबीला है, ठीक है। ईसा खेल भी बेसिकली एक कबीला है जो एक शहर का नाम है। तो हमारा जो है वो सुंबल जो है कबीला है, और ये जो कबीला है इसकी बदनसीबी रही है या अल्लाह ताला की तरफ से जो भी मंजूर हो कि इसके वो जो कबायली जो झगड़े और लड़ाइयाँ थी, उसमें सबसे पहले इस कबीले के सबसे ज़्यादा अफराद को कत्ल किया गया, जिनकी तादाद उस ज़माने में 4,000 के बराबर थी। उसके बाद ये सारा कबीला जो है, जो छोटे मासूम बच्चे रह गए थे या बुजुर्ग और औरतें रह गई थी, उनमें से एक बड़ी तादाद में जो है वो वहाँ से हिजरत कर ली, और उन्हीं मुगलों की तरह जो शहजादे थे उनकी तरह छुप छुपा कर जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में बना लेंगे। आपको सुंबल जो है तो अभी हवाली में ये नहीं नज़र आएंगे, आपको फतेहजंग में अगर आप जंग की तरफ निकले, चकवाल की तरफ निकले, ईवान आप पाकपतन की तरफ निकले, तो आपको वहाँ भी सुंबल कबीले के लोग नज़र आएंगे जो उस वक़्त के बेचारे फरार शुदा हैं। उनमें से कुछ थे कि जो कुछ अर्से के बाद 50 साल 60 साल के बाद वापस चले गए, लेकिन जो अक्सरियत थी वो दरबदर थी। जैसे पुराने ज़माने में जो कबाइल का होता था, तो उसके बाद जो है फिर वो हमारे लोग भी वहाँ से आवाज़ात जो है उनको वो जगह हिजरत करना पड़ी, छोड़ना पड़ी, क्योंकि नौजवान सारे कत्ल हो गए थे, और बूढ़े और बच्चे और औरतें जो थी ये फिर मुख्तलिफ़ जगहों पर आकर सेटल हुए, और उसके बाद अगली नस्ल जो है ये फिर अगली मंजिलों की तरफ रवाना हो गई। जैसे हमारे जो अजदाद थे वो आकर जो मियांवाली और जो तलगंग के दरमियान का इलाका है वहाँ आकर कुछ अर्सा के लिए सेटल हुए, और हम जो है फिर आगे जा आकर रावलपिंडी में सारे जितने भी हमारे कबीले के लोग हैं, काफ़ी सारे हमारे यहाँ पर घर हैं, वो यहाँ आकर वो सेटल हो गए रावलपिंडी में। लेकिन वो जो हैं थोड़ी बहुत जो ज़मीनें वगैरह हैं वो भी वहाँ मौजूद हैं हमारी। तो फिर इस गोया के रावलपिंडी में ही आपका जो नहीं, रावलपिंडी नहीं, मेरी जो बेसिक एजुकेशन है वो तलगांग के
جو ہے اس میں ماجد صدیقی صاحب بھی ہمارے استاد ہوا کرتے تھے مرحوم، تو وہاں جو ہے میں نے کیا، اور انٹر کرنے کے بعد یہ ہوا کہ چونکہ ایک علاقائی طور پر بھی تھا اور ہمیں بہت زیادہ شوق بھی ہوتا ہے کہ ہم وردی ضرور پہنیں. آپ کو بھی پتا ہوگا جی بالکل ایسے یونیفارم سر اردو میں کہ یونیفارم ہم ضرور پہنیں اور پھول بھی لگے ہوئے ہیں. تو میں نے فوری طور پر انٹرمیڈیٹ کرنے کے بعد جو ہے میں نے آرمی میں اپلائی کر دیا. وہاں پر میں جا کر آخر میں جو پارٹ ہے اس بھی ہوتا ہے وہاں میں رہ گیا، لیکن میں نے کہا میں نے تو وردی پہنی ہے، یونیفارم پہننا ہے میں نے. تو میں ایز اے پولیس افسر رینجرس چلا گیا جب میں صرف 19.5 سال کا تھا. ٹھیک. 19.5 سال کی عمر میں میں وہاں چلا گیا اور اس میں جاننے کا، لیکن وہاں جا کر یہ پتہ چلا کہ وہ یہ شاعر اور یہ پولیسیات یہ تو ان کے آپس میں تال میل ہو ہی نہیں سکتا. کیا میں نے کر دیا. اچھا پھر اللہ جنت سے میرے ابا جی مرحوم پوچھ رہے تھے بھائی آپ تو فوج نہیں جاتا، یہ کیا تو نے یہ نوکری ہوتی ہے، اس میں نہ کوئی رسپیکٹ ہے نہ کوئی اس میں بندے کی عزت ہے، جو بھی آئے گا وہ کام کے ساتھ آئے گا اور کام نکلنے کے بعد وہ گالیاں دے کر واپس چلا جائے گا. تو وہ میں بڑی جو ہے وہاں پر رہا. میرے یہ ساتھ کے تقریباً جو ہم کلیگ تھے 42 ہم کیڈٹس تھے، اس میں سے 2-4 شہید ہو گئے بیچارے، اور باقی جو تھے وہ میکسیمم جو تھے وہ SSP تک پہنچ کے وہ ریٹائر ہو گئے. لیکن میں نے کوئی 2.5-3 سال کے بعد جو ہے اس کو چھوڑ دیا. میں اس کے ساتھ نبھا نہیں کر سکا. سچی بات ہے کہ میں ذہنی طور پر میں اس لائن کا بندہ ہی نہیں تھا. اب مزاج آپ میں وہی تو پوچھ رہا ہوں آپ سے نا، لیکن چلے وہ آپ کا ایک جنون تھا، ایک خواہش تھی، اس وقت جو ایک ماحول کا جو دباؤ ہوتا ہے، ٹرینڈ تھا نا، ٹرینڈ آپ ماحول کا دباؤ ایک ہوتا ہے، ماحول کا دباؤ ہوتا ہے. تو وہ جب ہے وہ اس کے بعد پھر واپس جب میں آیا تو میں نے کہا اب کیا کیا. پھر میں نے 1 سال لگا کر جو ہے جو تعلیم میری ادھوری رہ گئی تھی پھر میں نے پرائیویٹ کی گریجویشن کر لی. یہ میں نے بعد میں وہ کیا. اور اس کے بعد پھر اب کیا کیا جائے. پھر مجھے کچھ آفرز آئیں، جیسے یہ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس والوں نے کہا کہ ہم آپ کو اچھے عہدے پر لے لیں گے، لیکن میں نے کہا میں نے یونیفارم میں اب میں نے جانا ہی نہیں ہے. اور جو ہے پھر میں نے ہوٹل مینجمنٹ کر لیا، جو میرے لیے بہت ہی اچھا ثابت ہوا. اچھا یوں ثابت ہوا کہ اس سے مجھے فوراً بعد ہی جو ہے وہ اس میں بہت سارے ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں. یہ ہاسپٹل اور ہوٹل یہ ایک طرح کا بزنس کراتا ہے. اگر آپ اس کو اوپر لیول پر دیکھیں ان کا سارا جو سیٹ اپ ہے وہ ایک جیسا ہوتا ہے، سب نام بدل جاتے ہیں. یعنی ہاسپٹل میں آپ جائیں گے تو وہ کہیں گے جی پیشنٹ، جب آپ ہوٹل میں جائیں گے تو وہ کہے گا گیسٹ. لیکن باقی پورا سیٹ اپ جو ہے اس کو ہاسپٹالٹی بزنس بالکل ایسی، اور انٹرنیشنلی اس کی بہت جو ہے جی. تو وہ میں پھر اس پہ چلا گیا تو میں نے فردر پھر اس کو اکاؤنٹس کو میں نے اس میں چوز کیا. اچھا. تو یہاں سے جیسے میں فری ہوا تو پھر ایز اے کاسٹ اکاؤنٹنٹ جو ہے وہ میرا ہو گیا. اور پھر میں کاسٹ کنٹرولر کے طور پر ایک لمبا عرصہ جو ہے وہ کاسٹ کنٹرولر ایک اہم ہوتا ہے کہ جو پورے جو ہے سیلز والوں پر نظر رکھنا اور کاسٹ کو کنٹرول کرنا اور کاسٹ نکال کر دینا کہ کس پر ہمارے کیا اخراجات آ رہے ہیں. یعنی ایک انالیسس کے طور پر بھی انالسٹ بھی ہوتا ہے. بڑا اہم ہوتا ہے نا کسی بھی آرگنائزیشن کو کامیاب کرنا اور اس میں جو ہے یہ بھی دیکھنا کہ بھئی اس میں ادارے کو لاس کہاں سے آتا ہے یا فوائد کہاں سے ملتے ہیں. وہ ساری رپورٹس کرنی اختیار اتنا نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ وہ ایک اچھا پرزہ ضرور ہوتا ہے کہ جو ساری کی ساری معلومات دیتا ہے. اس میں پھر امتیاز ہم لوگ جو ہے کس سن میں یہ 1979 کے اینڈ میں ابو دھابی گیا. اور اس میں جو ہے کمال کی بات ہے جو میں اپنے سامعین اور ناظرین کے لیے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ابو دھابی میری پہلی جو ہے پوسٹنگ ہوئی. اور باتوں میں یہ ہے کہ ہم نے اپنے ملک کے ساتھ بھی کیا سے کیا کر دیا کہ اس وقت جو ہے پاکستانی روپیہ 1 درہم جو کا جو 1 درہم تھا جو آج بخیر 60 روپے کے قریب کا ہے، اس وقت ہمیں اس کے صرف 2 پاکستانی روپیہ ملا کرتے تھے. اسٹرانگ تھی اتنی پاکستان کی طرف سے اسٹرانگ تھی کہ 4000 درہم میری سیلری تھی اور ہمیں 8000 درہم اور کچھ روپے اوپر ملا کرتے تھے. اور دیٹ واز بگ اماؤنٹ. اگر آج کے حساب سے لگائیں تو وہ 2.5-3 لاکھ روپے بن جاتا ہے. تو وہ جو ہے وہ اس وقت 8000 روپیہ وہ ملا کرتا تھا. لیکن ہم نے وہاں جا کر یہ ہوا کہ وہاں پر آلریڈی کچھ ہمارے
ادب لکھنے والے اور ادب نواز لوگ پہلے سے وہاں موجود تھے. جب ہم گئے ینگ بلڈ کے طور پر تو وہاں ایک دم سے جو ہے وہ بوسٹ آیا سارے معاملے میں. اور پھر یہ تاریخی بات ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ سب سے پہلے ہم نے وہاں سب سے پہلا جو ہے اردو کا جو عالمی مشاعرہ ہے وہ ہم نے ابوظہبی میں کروایا. اچھا، پہلا صدارت کس کی تھی؟ اس کی صدارت جو تھی احمد عظیم قاسمی، وہ دور تھا. وہ دور تھا. اس میں کیا ہوا کہ اس میں ایک دم سے جو ہے وہ ایک چونکا دینے والا معاملہ تھا. کیونکہ میں آج بھی اگر بات کو یاد کرتا ہوں تو میں حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے ساتھ کتنا تعاون کیا گیا. ہم نے ایک گلیز پیپر پر بہت بڑا خوبصورت سا بروشر چھاپا سارے شعراء کی وزن احتسابی، اور ہمیں اتنے اشتہارات ملے اور ہمیں اتنے لوگوں نے پیسے دیے کہ ہم نے 3000 درہم پر شاعر ہم نے پے کیا اس زمانے میں. اور ایئر ٹکٹ، 5 اسٹار ہوٹل. اور اس دوران ضروری بات ہے کہ آپ جو لوازمات ہیں تو ان کے وہ تو ہیں ہی، وہ ہیں ہی. مین تو یہی ہوتا ہے نا، باقی چیزیں تو باقی وہ ساتھ چلتی ہیں. تو وہ جو ہے ہم نے وہاں پر یہ سب سے پہلا ہم نے کام کیا. اور اس میں ہم نے سٹارز بلائے. یعنی سٹارز میں کون تھے؟ قاسمی صاحب آئے، جمیل الدین علی آئے، ادھر سے وہ آئے فنا نظامی کانپوری آئے، اور میشر بدایونی آئے، نوید جعفری صاحب آئے. بڑے بڑے نام، یعنی جتنے بھی بڑے نام تھے وہ سارے کے سارے ہم نے اس وقت بلائے. ہوا یوں کہ جب سارا یہ سب کچھ ہو گیا اور بہت ہی کامیاب ہوا تو اس وقت ہم نے 10 دوستوں نے ایک مل کر قدیر شفائی مرونگی تھی. تو اس وقت ہم فیض ہوشیار پوری صاحب تھے. تو ہم نے اس وقت جو ہے ایک اس سے پہلے ہم نے ایک ڈول ڈالا کہ ایک کتاب یہاں کے 10 شعراء کی جو ہے کتاب چھاپی جائے. تو وہ سرور مجاز صاحب لاہور میں تھے، آپ کے بھی ذہن میں ہوگا. تو سرور مجاز صاحب کے حوالے کی اور اس کا دیباچہ جو ہے وہ قدیر شفائی مرونگی نے لکھا. اور اس کتاب کا نام تھا ریت اور شبنم. بہت سوچ بچار کی بات یہ رکھا کہ اس ریگزار میں ہم جو یہ ادب لے کر گئے ہیں یہ اس کی ایک شبنم کیا ایک اس کو ہم نے نام دیا. اس ریگزار میں شبنم کیسے آتی ہے ایک ادب کے حوالے سے، ریت اور شبنم. تو وہاں جو ہے ہم نے بڑا اختیاراتی تھا اور بہت سوچ سمجھ کر کیا. اس میں بڑے خوبصورت شعراء جو تھے جس میں جلیل علی صاحب کے بڑے بھائی شفیق سلیمی تھے، اسلام عظمی تھے، ہمارے دوست اور تھے شکیل آزاد، اور بہت جنہوں نے وہاں میں بہت اچھی جنہوں نے ڈونیشن دی تھی، بہت خوبصورت لوگ. وہ سارے کے سارے جو ہے اس میں شامل تھے. اور ٹکٹ ہم نے نہیں لگایا تھا لیکن ہم نے جتنے بھی مشاعرے کروائے تھے وہ سارے انٹرکنٹیننٹل ہوٹلز میں کروائے تھے. اور لوگ دیواروں کے ساتھ کھڑے ہو کر لوگوں نے دیکھا. پھر اس کے بعد جب ہم لوگ نکل گئے ایک اور اس کے بعد مشاعرہ کروایا تو پھر ہم لوگ آگے پیچھے ہو گئے، میری پوسٹنگ جوتا ہو گئی. اس کے بعد وہ پھر جعفری صاحب تشریف لائے، مرحوم ہو گئے اب تو کیا ان کا کہنا، لیکن انہوں نے اس کو پھر کمرشل کر دیا سارے معاملے کو. وہ گانے والی ہندوستان سے اور یہ وہ جو کسی کی گھر میں تھا تو وہ شاعرات کے طور پر انٹروڈیوس کروایا. انڈیا والے کرتے ہی کمرشل ہے، وہ سارا کمرشل ہے. تو وہ جو ہے یہاں بھی لیکن ان کے شعراء کرام پھر خوشحال بھی ہے نا نسبتاً، کیونکہ کمرشل نہیں، وہ کمرشل سے یہ ہے نا کہ وہ اگر شاعر ہوں تو چلو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اب وہ جو ہے وہ ترنم سے وہ پڑھنے والیاں اور ان کو پتہ نہیں کہاں سے اور دو چار غزلیں کہیں سے ان کو دلوا رہی ہیں اور وہ آ کر جو ہے جادو جگا رہی ہیں. تو یعنی بجائے اس کے شعر کو شعر رہنے دینے کے بجائے اس کو پرفارمنگ آرٹ کے طور پر جو ہے یہ تو بن گیا نا وہ رات اندوری کی طرف. جی رات اندوری ایسے یہ پھر پرفارمنگ آرٹ کی طرف اس کو لے گئے. تو اس سے کیا ہوا، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ شاعری کا بہت نقصان ہوا. شاعروں کو فائدہ ہوا نہیں، شعراء میں صرف انہیں کا فائدہ ہوا نا کہ جو اچھے گلوکار تھے، جو ترنم سے جو اچھا شعر کہنے والے تھے وہ پیچھے رہ گئے. وہ بہت پیچھے رہ گئے. وہ بہت ان میں سے چند نام ضرور آگے رہ گئے کہ جو ان کی مجبوری بن گئی، جیسے ہمارے محترم افتخار عارف صاحب ہیں. یعنی لیکن ایک دو نام رہ گئے. اب آپ کے سامنے ہے، آپ اسلام آباد راولپنڈی کی تاریخ کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. توصیف تبسم جیسا اچھا شاعر کہاں کھڑا ہے؟
نثار ناصر جیسا اچھا شاعر کہاں کھڑا ہے؟ بہت بہت زبردست بات. تو یہ کہاں گئے؟ یہ اس کمرشل ازم نے ان کو مار دیا. صحیح. وہ جن کی شعروں میں ذرا بھی جان نہیں، وہ ترنم کی بیس کے اوپر جو ہے وہ پرفارمنگ آرٹ، وہ پرفارم کر رہے ہیں. کوئی پرفارم کیسے کرتا ہے ابھی؟ آپ شاعر ہیں. اور میں ابھی یہ آج پریڈکشن میں دے دوں کہ جو آنے والے دن ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کے جو پرفارمنگ مشاعرے ہیں یہ طویل عرصہ چل پائیں گے. یہ بات میری آپ نوٹ کر لیجیے، آپ کے پاس یہ ریکارڈ بھی رہے گا. اس کے بعد چھوٹی چھوٹی محفلیں ہوں گی جہاں پر آئی کنٹیکٹ ہوگا اور شاید شعر سنائے گا اور شعر سننے والے ہوں گے. سامعین بھی وہی رہیں گے یا بدل جائیں گے؟ سامعین بازوق آتے جائیں گے. یعنی جب آپ بیٹھیں گے 40 بندے ایک جگہ بیٹھے ہیں اور وہ شعر سن رہے ہیں. اب دیکھیں نا کہ یورپ میں ہماری طرح مشاعرہ نہیں ہوتا، یا آپ کو اندازہ ہوگا. جی بالکل ایسی. یورپ میں ایک بندے کو بلاتے ہیں، اس کے صحیح ٹیبل رکھتے ہیں، اس کے آگے اس کی آڈینس بیٹھی ہوتی ہے اور وہ منیمم 30 منٹ سے لے کر 1 آور تک اب وہ اپنی جو ہے سارا اپنی پوئٹری سنا. اب اس کا پورا انالیسس ہو جاتا ہے. اب ہم بہت سارے لوگوں کو جانتے ہیں کہ جو اتنا اچھا شعر پڑھتے ہیں، اپنا شعر اچھی طریقے سے پیش کرتے ہیں، سناتے ہیں، لیکن جب ان کا مجموعہ ہمارے ہاتھ میں آتا ہے تو ہم ایک الجھن کا شکار ہو جاتے ہیں کہ یہ وہی شاعر ہے. آپ پر بھی یہ بیتی ہو. جی بالکل ایسے، بالکل ایسے. یہ بڑی جنرل باتیں کر رہے ہیں. تو وہ کہاں پھر جو ہے وہ اس کی پرفارمنس کہاں گئی؟ وہ بہت اچھا شعر سنا رہا ہے اور اس کا ادائیگی بہت اچھی ہے، لیکن جب وہ کاغذ پر پوری کتاب کی صورت میں جب سامنے آتا ہے تو وہ بہت کم رہ جاتا ہے اس میں سے. وہ جو کچھ سنا رہا ہوتا ہے اچھے شعر اس کے ہوتے ہیں. سر کتاب پہ ہی اتر کے پتہ چلتا ہے نا شاعر کی. کتاب پر کہتے ہیں تجربہ بھی آ گیا. یہ اب کتنے ہیں جو ہمارے عہد میں، اگر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، کیا ادم صاحب سے زیادہ پاپولر شاعر تھا؟ اختر شینانی سے زیادہ پاپولر شاعر تھا؟ وہ گان گائے کے ساتھ جوش صاحب سنا رہے تھے. سچی بات ہے کہ مجھے ابھی پسند نہیں تھی، کیونکہ اندر مغز کوئی نہیں تھا شاعری میں. شاعری میں مغز تو کوئی نہیں تھا، گنگرج بہت تھی. لیکن جو سکون آپ کو ایک بلبل کی یا ایک چڑیا کی چہکار آپ کو دیتی ہے، وہ آپ کو ہاتھی کی چنگاڑ یا شیر کی جو ہے دھاڑ وہ نہیں آپ کو دے سکتا. کیونکہ شعر جو ہے وہ تو آپ سے کچھ اور طلب کر رہا ہوتا ہے. ایسا بڑی باریک بات ہے، بہت امید پوائنٹ. تو وہ جو ہے وہ تو آپ کے دل کے تار کو چھو رہا ہے. جب آپ کے پاس بھی آتا ہے، شام بھی تھی دھواں دھواں، دل بھی تھا کچھ اداس اداس، یاد سی آ کے رہ گئی دل کو کئی کہانی. جب اپنا میشر بتا یونی مرون جب اپنے شعر کہتے ہیں کہ سایہ طلب گئے جدھر بول اٹھے